بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ دبئی نے، یو اے ای نے جو ہے پاکستان کے لیے ویزا ٹورسٹ ویزا جو اوپن کر دیا ہے، لیکن فرسٹ سٹیج جو ہے انہوں نے شروع کی ہے وہ فیملی وزٹر کے لیے ہے۔ اگر آپ فیملی کے ساتھ یو اے ای جانا چاہتے ہیں، دبئی جانا چاہتے ہیں، تو آپ لوگ اپلائی کر سکتے ہیں اور ٹریول بھی کر سکتے ہیں۔ کرونا کا نیگیٹو ٹیسٹ بھی آپ کے پاس ہونا چاہیے، تو یہ صرف فیملی کے لیے۔ ابھی جو ہے دوسرا ویزا جو ہے وہ معطل کیا ہوا ہے، جس میں سنگل بندہ جاتا ہے، تو ابھی یہ اگر آپ لوگ فیملی کے ساتھ ٹریول کرنا چاہتے ہیں، جیسے کوئی نئی شادی ہوئی ہے، اپنی وائف کے ساتھ جانا چاہ رہے ہیں، یا اپنے والدین کے ساتھ جانا چاہ رہے ہیں، اپنے والدین بہن بھائیوں کے ساتھ جانا چاہ رہے ہیں، تو ویزا اپلائی کریں گے تو لگ جائے گا۔ باقی انفارمیشن آپ لوگ لے سکتے ہیں، جو آپ کے ادھر جاننے والے ہیں وہ عامر سینٹر جائیں، یا پھر ادھر کوئی ہے تو آپ امبیسی سے رابطہ کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ تو بہر اللہ تعالیٰ خیر کر، اللہ تعالیٰ آپ سب کو اور ہم سب کو ہر طرح کی پریشانی سے بچا کے رکھے۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، ضرور سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پریس کر دیں، تاکہ نئی سی اپڈیٹس آپ